فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفث بسم اللہ الرحمن الرحیم فاقم وجہک للدین حنیفا فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم ولكن اکثر الناس لا يعلمون رب اشرح لی صدری ویسر لی عمری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حضرات ذی وقار، شریعت کے اندر گناہ دیا دو قسمات، ایک گناہ کبیرہ اور دوسری قسم گناہ صغیرہ. جتنے بھی صغیرہ گناہ ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت نال مختلف نیک اعمال کرن دی برکت نال معاف فرما. نماز تدری، روزہ، صدقہ، خیرات، بہت سارے نیک اعمال ایسے نے جنہاں نال صغیرہ گناہ معاف ہو. ہر آیت اور ہر حدیث جس دے اندر گناہ دی مغفرت دی بشارت، اس تو مراد صغیرہ گناہ. لیکن جو گناہ کبیرہ ہے یہ اس وقت تک معاف نہیں ہوئے گا جب تک اس گناہ کا مرتکب اللہ کو لو خود توبہ نہ کرے اس گناہ پر. اور توبہ لی ضروری کہ آج تک اس گناہ میں کیمرہ اس سے ندامت اختیار کرے، شرمندگی اختیار کرے، اور آئندہ یہ گناہ نہ کرن نال اللہ نال وعدہ کرے. یہ ہے توبہ دی صورت، گناہ کبیرہ. پورے ارادے اور پورے جذبے نال ندامت بھی ہوئے، احساس گناہ ہو، شرمندگی ہو، اور پھر اس گناہ سے اللہ کو معافی مانگے اور آئندہ نہ کرن دا اللہ دی ذات نال پختہ عہد کر. ایسی صورت وہ کبیرہ گناہ اللہ اپنی رحمت نال معاف فرما. لیکن یاد رکھیں، جڑا گناہ صغیرہ ہوئے اس گناہ دے دوام، اس گناہ دے ہمیشگی اور اس گناہ دے تسلسل اس نو صغیرہ نہیں رہن دیندا، وہ کبیرہ ہو جاتا. صغیرہ
سارے معاشرے ہوں، کچھ گناہ ایسے ہیں جن کوئی لذت اور سکون نہیں، لیکن ویسے ہی نہ جانے کہ مسلمان کس تو متاثر، یا ایمان دی کمی کمزوری جس وجہ تو کچھ گناہ انسان کر دے اور اس سے تسلسل کر دے کر دے اس نوبت تے پہنچ جاندا ہے کہ اس نو گناہ دا احساس بھی نہیں رہا. جدو وہ گناہ کر رہے ہوندا گناہ، لیکن گناہ دی حالت کیفیت اس دی معرفت پہچان علم سوچ یہ بات ہوندی ہی نہیں کہ جو میں عمل کر رہا ہوں یہ عمل گناہ. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے، ذرا اس سے توجہ دیجیے اور غور کیجیے. آپ کی حدیث سے آپ نے فرمایا کہ انسان دے جسم دا ایک ٹکڑا اگر وہ صحیح رہے تو سارا جسم صحیح ہو، اگر وہی ٹکڑا خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو. فرمایا الا وہی القلب، خبردار اس ٹکڑے تو مراد انسان دے وجود ہے، انسان دا دل. دل صحیح ہے تو سارا وجود صحیح. لیکن یاد رکھیے، ایسا ہو سکتا ہے کہ انسان ذہنی طور پہ صورت صحیح نظر آئے لیکن دل صحیح نہ ہو. ایسا ہو سکتا ہے کہ ذہنی بندہ صحیح ہوئے تو دل صحیح نہ ہو، لیکن اے نہیں ہو سکتا کہ دل صحیح ہوئے تو صورت صحیح نہ ہو. جی دل صحیح ہو گیا، درست ہو گیا، تو پھر انسان دے اس دل دی درستگی دے آثار اس دے وجود دے نظر. اور جس دا ظاہر صحیح نہیں، جسم صحیح نہیں، وہ مت سمجھے کہ اس دا دل صحیح، اس دے دل وچ بیماری اور اس بیماری دا علاج ضروری. کچھ گناہ ایسے نے جنہیں بے لذتہ گناہ کیا جائے، ایک گناہ ہوتا ہے اس کا کوئی زہری فائدہ نظر آ، چوری، ڈکیتی، رشوت، سود، زنا، شراب، جتنے گناہ نے قبائر انہوں کا آخر کچھ نہ کچھ دنیا چ فائدہ موجود. بچوری کیتی ہے، گناہ کیتا ہے، کوئی شاید لبھی، ڈکیتی کیتی ہے، کوئی مال تے آئے، شراب پیتی ہے، زہری طور نے سکون محسوس کیتا، سود لیا ہے، رشوت کا دیے، کوئی سکون تے لبھے، مال تے لبھے، چاہے وہ آخرت بگڑ گئی، خراب ہو گئی، لیکن دنیاوی عارضی فائدہ اس نو حاصل ہو. اور کچھ گناہ ایسا جو گناہ بھی ہے، انجام بھی بڑا بھیانک اور جرم بھی بہت بڑا، لیکن زہری طور پہ انسان نو اس دا کوئی فائدہ نہیں بجائے نقصان. ان گناہوں چوں ایک گناہ ہے جس دا ذکر کرنا آج دے واز مقصود. یقیناً کچھ بات تلخ بھی ہو سکتی،
اور سخت بھی ہو سکتی، اور اس سختی اور اس تلخی اندر کچھ سامعین دی سننے والے دوستاں دے ذہن وچ ناراضگی بھی ہو سکتی، کیونکہ خطبے اندر جتنے لوگ موجود ہو انہاں چو بہت سارے ایسے لوگ نے جنہاں چ گناہ موجود، اور جدو یہ گناہ موجود ہوئے تو بندہ مسجد بیٹھا ہوئے اور خطبے چ بیٹھا ہو پھر وہ نقص موجود بھی ہو تو خطیب بیان کرنے والی اکھاں بھی ٹھیک ہون تے وہ مجمع وال ویندا بھی تے تے جیدے چہرے تے نظر پڑنی ہے یا جس بندے چ وہ نقص موجود ہے وہ دے نظر پڑنی ہے تو انہیں کہنا ہو سکتا ہے میرے خلاف، یہ تھوڑی جی پریشانی ضرور ہوئے، اس تو پیش کی معذرت اس پریشانی کی، لیکن نیت ارادہ ہے یہ کہ اللہ میری اور تواڈی اصلاح فرما، اس نیت ارادہ ہے یقین ہے اس دی رحمت دے اگر گفتگو ہے تو اللہ تبارک و تعالی ضرور تاثیر اور رحمت اور برکت نازل فرما، ان بے لذت گناہ مچو ایک گناہ ہے، تسی اور سوچتے ہو گے وہ کیڑا ہو سکتا ہے، اپنے گربان چاکی وہ تھوڑے کیڑا گناہ، اسے دا ذکر کرنا مقصود اور اسے دی اصلاح مقصود، قرآن پاک دی آیت دا حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایماندارو اسلام وچ پورے دے پورے داخل ہو، مان لو احکام و مسائل جتنے بھی شریعہ نے تسلیم کر لو، چکا لو، مان لو، داخل ہو جی، یہ اسلام کا تقاضا کہ ادخلوا فی السلم کافا، پورے دے پورے اندر چلے جاؤ اسلام، قرآن پاک پڑھی، احادیث پڑھی، احادیث نے خاص کر امام بخاری رحمہ اللہ، صحیح البخاری اور دیگر کتب احادیث، کتاب اللباس موجود ہوں، اور اس کتاب اللباس دے لباس کا رنگ، لباس کا انداز اور دیگر ایسی چیزاں جس دی انسان دی زہر نال صورت دی زیب و زینت نال تعلق ہے اس دا ذکر اس کتاب وچ اس احادیث وچ موجود، صحیح البخاری دی کتاب اللباس سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث، اسی طرح صحیح مسلم دی حدیث، پڑھ کے دیکھی کچھ چیزیں ایسی جو انسان دی فطرت مسلمان دی فطرت داخل، جس نو ہر مسلمان اپنان نو پسند کر دے او دی فطرت او دا سیر او دی سوچ اس چیز نو پسند کر دیئے کہ اس چیز دا طہارت پاکیزگی نال تعلق ہے لہذا میں نو اپنانا چاہیے، اس فطرت اسلام وچ ناخن ناخن اتارنا ہر انسان مسلمان دی عبادت فطرت دی داخل، اور اگر اس ہاتھ دے ناخن بائیں ہاتھ دے خاص کر نہ اتارے جان اور دائیں ہاتھ دے ناخن نہ اتارے
تو اندازہ کیجئے کہ انسان دے ناخنوں دی صفائی ممکن؟ کھانے اندر ذرات اور جراثیم داخل ہوں گے، باہیں ہاتھ انسان صفائی کرتا ہے اور صفائی دے اثرات یہ موجود ہو۔ کتنا پکیدہ اسلام جس نے ناخن اتارن دا بھی حکم فرمایا کہ اتاری ناخنا، چیک کیجیے اپنے ناخن اور اپنی اولاد دینا، یہ فطرت ہی بات داخل۔ پھر انسان فطری طور پہ مرد ہوئے تھے، اس نو اللہ تبارک و تعالیٰ چہرے تھے مونچھ تے بال، اس نو کٹانا منڈوانا بھی فطرت اسلام وچ داخل۔ اگر انسان دے شوارے مچھا بڑی ہو بھی ڈھنگا چہر مسورت چہر بال کھانے اور پینے چ داخل ہو رہا ہے تو انسان کی فطرت تقاضا کر دیے کہ نہ بالا نو چھوٹا ہونا چاہیے تاکہ میرے پینے اور کھانے چ مخل نہ ہو، یہ فطرت ہی داخل۔ اور جیڑا مچھا بہت بڑھا لینا اس فطرت نو چھوڑ، فطرت اسلام تو ہٹ، پھر انسان کی فطرت کہ زیر ناف بال صاف کر صحت لئی اور صفائی اور ستھرائی لئی اس شریعت نے ایک معیار مقرر فرما۔ پھر انسان اس کی فطرت یہ اتباد داخل اور شامل، صحیح مسلم حدیث سیدہ کائنات ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی کہ مونچھاں نو کٹانا اور داڑھی نو بڑھانا یہ فطرت ہی تھا۔ حیرانگی دی بات ہے کہ ناخن ترشوان لئی کٹوان لئی اسی تیار، کیونکہ شریعت نے حکم دیتا ہے اور ساڈے مزاج دے مطابق قبول۔ زیر ناف بال بھی ہر مسلمان صفائی ستھرائی مرد عورت کرد، اس واسطے کہ اس دی فطرت دا تقاض ہے اور اسلام اس بات نو اساں خوشی نہ چاہت نہ قبول کی۔ مرد دے چہرے تے بال اگے موچا اے فطرت ہی داخ کہ اساں اس نو کٹوائے منوائے، شریعت اس بات نو قبول کیتا ہے، مزاج نے بھی منیا ہے کہ شریعت دی بات درست۔ بچہ پیدا ہو ہر مسلمان نے فطری طور کوشش کی تھی کہ بچے دے ختنے کرائے کہ فطرت اس نو بھی اساں قبول کیتا ہے، لیکن ایک فطری چیز ہے جس نو اسی شریعت حکم نو منن لئی تیار نہیں، وہ داڑھی مسلو، باقی فطری چیزاں قبول نے سوائے اس داڑھی۔ اس وقت پوری دنیا دے اندر عیسائی یہودی ہندو اور مجوسی اور مسلمان انہاں دے اندر سب تو زیادہ جس چیز دا مسئلہ کیتا جاندا ہے وہ داڑھی، سب تو زیادہ اسلام وچ فطرت اسلام نو جو تبدیل کرن دی کوشش ہوندی ہے وہ یہ داڑھی، اور داڑھی کا کٹوانا اور منڈوانا ایسا جرم جو اس دا عادی ہو جائے وہ اس نو گناہ دے احساس ختم ہو جائے۔ یقین جانی اور سوچیے کہ جدو تسی داڑھی منڈواندے ہو کٹواندے ہو یا شیو کرواندے ہو اس وقت عین اس وقت تواڈے دل کیا ہے گناہ دا احساس موجود ہوندا ہے کہ میں گناہ کر، احساس ہی نہیں ہوندا۔ اس احساس دا خاتمہ کیوں ہے؟
آخر کی وجہ کہ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی واضح حدیث غلط کیا لوگ جنہ کیا کہ داڑھی اے 100 سال پہلے یا 200 سال پہلے یا 400 سال پہلے منڈوانی یا کٹوانی شروع یا نبی علیہ السلام اسلام دے دور چ یہ عادت سی عرب نے سارے لوگ رکھ دے سن تا حضور نے رکھی ہے یہ کوئی سنت نہیں کوئی دین نہیں یہ امور عادی ہے کہ حضور دی عادت سی عرب دے رواج سی داڑھی باقاعدہ موقف ہے باقاعدہ کچھ بدبخت مولوی سے شامل و داخل جنہیں یہ بات کہی ہے کہ امور عادی ہے جی میں عادت ہوتی ہے عرب دی عادت سی مرد دا داڑھی رکھنا تو لہٰذا یہ عادت دے طور تے رکھی ہے حضور نے عبادت دے طور تے نہیں رکھی حیرانگی دی بات کہ امور عادیہ اور عبادیہ اندر فرق بیان کر اس تو جان چھڑان دی کوشش کی تھی یاد رکھیے امور عبادی اور امور عادیہ عادت جڑا محبوب دی عادت اپنا لوے اللہ اس نے بھی درجہ عطا فرمائے عادت ہی صحیح چلو ایک لمحے لئی من لیا جائے کہ حضور دی عادت تو کیا عادت رسول نو ٹھکرا دیتا جائے سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی درخت تے چڑھے ہوئے تے نبی علیہ السلام لئی مسواک توڑ رہے ہوا دا جھولا ہے تے پنڈلیاں تو کپڑا ہٹیا ہے تے صحابہ باریک جیاں کمزور جیاں پنڈلیاں ویکھ کے ہسے کہ عبداللہ ابن مسعود یہ پنڈلیاں ویکھ نبی علیہ السلام نے ویکھیا تے فرمایا میرے صحابہ عبداللہ دی پنڈلیاں ویکھ کے ہستے ہو قیامت نو ایدہ وزن ویکھیا جی قیامت والے دن یہ پنڈلیاں اوت پہاڑ تو بھی وزنی ہون گیا کیوں لکھے محدثین نے عبداللہ بن مسعود مصطفیٰ دی عداد بھی پیروی کر دے سو جویں مصطفیٰ ہس دے اویں ہسن دی کوشش کر دے حالانکہ عادت سی جویں حضور چل دے اس چال نو اپنان دی کوشش کر دے سن حالانکہ حضور دی عادت سی تے داڑھی حضور دی صرف عادت نہیں عبادت حکم الہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم فرمایا حدیث سنیے سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ نے فرمایا خالف المشرقین ووفر اللہ فرمایا مشرقین دی مخالفت کرو کون فرما رہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دا امر آپ دا حکم اور یاد رکھیں علماء امت دا اس بات اتفاق ہے کہ جس چیز دا حکم اللہ دے دے یا رسول اللہ دے دے پھر اودے چ کوئی کرینہ کوئی کنایا اشارہ نہ ملے تے او آپ دا حکم امت تے فرض ہوتے یا کوئی کنایا لب جائے کوئی اشارہ لب جائے کہ حضور خود فرمان کہ ایدے وچ گنجائش ہے جے ایسا کوئی نہ ہوئے تے حکم رسول کیے فرض قرآن پاک دی ایدے بارے نص موجود فرمایا وما کان للمؤمن ولا مؤمنا اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اللہ فرماتے ہیں کسی مومن مرد عورت نو لے اختیار جائز ہی نہیں جدو حکم اللہ یا حکم رسول آ جائے پھر اپنی مرضی کرے دوستو داڑھی منڈوان تو پہلے اس کبیرہ گناہ کرن تو پہلے ایدے اتے کینچی تے استرا چلان تو پہلے ایدے اتے 50-100 روپیہ حمام تے دیون تو پہلے سوچیا جے کہ حکم کس دا ہے تھانوں روکیا کس ہے تے تھانوں حمام تے چڑھن دی اجازت کس دتی ہے تقابل کریا جے
گھروں چل کے جا رہے ہو داڑھی مڈان لی یا گھر چ انتظام کیتا ہے، یا نائی کول جاؤ گے یا خود نائی بن کے بیٹھے، جس حیثیت نال بھی ہے وہ سوچڑا ایک پاسے کون نے اور دوسرے پاسے کون نے، تن حمام و لے کے کون جا رہے ہے اور اس قدم تو تن منع کون کر رہے ہیں؟ فیصلہ ہے تیرے ضمیر اور تیرے ایمان تے ہونا، کس طرف جانا ہے، ادھر آواز کس دی ہے؟ خالف المشرکین، یہ مطلب ہے نبی علیہ السلام دے زمانے داڑیاں کون منڈواندے سن؟ کون منڈواندے سن؟ مشرک. اور اج کل بھی سب تو زیادہ یہ وصف مشرکاں دی، اور اس دے نال نال موحدین، آل الحدیث، اہل توحید بھی شامل ہو. نبی علیہ السلام دا حکم خالف المشرکین ووفر اللہا، فرمایا خبردار داڑھی نو وافر کرو، بڑھاؤ، حکم رسول ہے. واف اللہا، معاف کر دو، درگزر کر دو، اس کو چھوڑ دو. اوف اللہا، آف اللہا، ارخ اللہا، ارج اللہا، وفر اللہا، یہ سارے محبوب دے وہ الفاظ نے جو محمد مصطفیٰ دی زبان چو مختلف مواقع تے نکلے. اس داڑی دے بارے معاف کر دو الفاظ سنو، کس دے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ دا. ہن مانا سنو، فرما داڑھی نے معاف کر دو، داڑھی کو چھوڑ دو، داڑھی کو لٹکاؤ، داڑھی کو بڑھاؤ، دڑاؤ داڑھی کو، وافر لے چھاؤ، جانے دو. بتاؤ کوئی گنجائش رہ گئی ہے پیغمبر علیہ السلام دے مختلف الفاظ دے معانی پہ غور کی؟ سیدہ عائشہ فرما رہی یہ فطرت ہے، اسلام کی فطرت ہے داڑھی مرد کے لیے رکھنا. فرما وارخ اللہا وخالف المجوس، داڑھی کو بڑھاؤ، مجوسیوں کی مخالفت کرو. پیغمبر کے زمانے کے مشرک اور آگ کے بجاری داڑھی منڈواتے تھے. امام نووی رحمت اللہ علیہ ساری روایات اکٹھی کر کے آخر پہ فیصلہ کر دے، اترکو علی حالہا، ان ساری حدیث کا معنی یہ ہے کہ داڑھی کو اپنی حالت پہ چھوڑ. اوہ اہل حدیثو، رحم کرو اس داڑھی پر، نہ ظلم کرو، نہ مسلح کرو، نہ قتل. داڑھی مسلمان مرد کے چہرے کا تاج، نور اور حسن ہے، اس کے وجود کا حصہ. جیسے کان کاٹنا گناہ ہے، آنکھ نکالنا گناہ ہے، ناک کاٹنا گناہ ہے، اسی طرح اپنے جسم کی انگلی کاٹنا جس طرح گناہ کبیرہ ہے، داڑھی کاٹنا بھی گناہ کبیرہ. یہ مسئلہ پورے چہرے پر، پورے بال جتنے اگ گائیں وہ داڑھی. بعض لوگ رخسارا نو صاف کر دیں، اٹھائیے لسان العرب، لغت کی کتاب ہے، لہیا کا معنی یہ ہے شعر الخدین والذقن، رخسار اور ٹھوڑی کے سارے بال، یہ داڑھی. رخساروں پہ بال آ جائیں یہ داڑھی. مونچھوں کے علاوہ جتنے چہرے کے بال ہیں یہ داڑھی کا حصہ. یہ تمہیں تنگ نہ کرے، پریشان نہ کرے، دل اندر بیماری نہ آئے. لیکن عجیب، اس حدیث پیغمبر دی سنت اور اس فرض پر عجیب قسم دے خیالات نے عوام نہ، داڑھی سنت ہے کیڑا فرض ہے؟ یہ اعتراض ہے عوام کا. جڑا بندہ کہندا ہے داڑھی سنت ہے، وہ سنت ہونے پر دلیل پیش کر.
کیوں فرض نہیں ہے؟ دلیل لائے. پیغمبر علیہ السلام نے پانچ حکم دیے، پانچوں بسیغے عمر حکم دیا. جب حکم رسول آ جائے تو وہ حکم رسول امت پر فرض. فرض کے لیے پانچ احادیث ہیں، جو سنت کہتا ہے وہ دلیل لائے. ہاں اس لحاظ سے سنت ہے کہ یہ محمد مصطفیٰ کے چہرے پر بھی تھی. یہ سنت قولی بھی ہے، فعلی بھی ہے، تقریری بھی ہے. حدیث کی کوئی قسم پیش کیجیے، آپ کا قول ہے داڑھی رکھو، آپ کا فعل ہے آپ نے رکھی ہے، تقریر ہے کہ محمد مصطفیٰ کے 1.5 لاکھ صحابہ نے رکھی ہے اور محمد مصطفیٰ نے دیکھی. یہ نبی علیہ داڑھی تے سکھاں بھی رکھی ہوئی. توجہ ہے، داڑھی پہ اعتراض کرنے والوں کے اعتراض دیکھیے، داڑھی تے سکھاں بھی رکھی. سکھ خدمت خلق بھی کر دیں، ہسپتال بھی بڑھا دیں، صدقہ خیرات بھی کر دیں، زکات چھوڑ دیں. سکھ کپڑے پہن دیں، اتار دیں. یہ کوئی اعتراض ہے اور مسلمان کا اور صاحب عقل کا؟ اگر تہاڈا یہ اعتراض ہے تو اگر میں یہ کہہ دیا کہ سکھ بہتر ہے جس نے گرو نانک کی بات مان لی ہے، تم خسارے میں ہو، تم نے محمد مصطفیٰ کا حکم چھوڑ دیا. گرو نانک نے کہا تھا سکھو، جسم کا کوئی بال آپ نے مونڈنا نہیں، وہ بغلوں کے بال نہیں مونڈتے، زیر ناف بال نہیں مونڈتے. لیکن اسلام نے وہاں حکم دیا صفائی کا، ستھرائی کا، داڑھی کو الگ کیا کہ یہ رکھنا ہے، یہ فرض ہے اللہ اس کے رسول کا حکم. داڑھی چ اور جی سارا انہیں اسلام داڑھی جی پہ ہے، پورا جمعہ ہی داڑھی تے، پوری تقریر ہی داڑھی چ. ہوں سارا اسلام داڑھی چ، یہ گل اسی منتے ہیں اسلام وچ داڑھی ہے، لیکن داڑھی ویچ اسلام کوئی. یہ ایسا بہودا جملہ ہے جس تو اللہ دی بنا. اسلام میں تے داڑھی ہے، جے اسلام میں داڑھی ہے تے تیرا اسلام کتے ہے؟ تیرے اسلام میں تے داڑھی کوئی، تو تے منڈوائی پھر، تیری داڑھی کا، تیرے پیغمبر کا حکم ہے اس کو رکھو، تیرے رسول کا حکم ہے رکھو، اور تو منڈوا کے پھر رہا ہے. تیرے اسلام کا جو تو تیرا دعویٰ سی اسلام وچ داڑھی ہے، تیرا اسلام جڑا تیرے کول ہے وہ دے وچ داڑھی تے کوئی. یاد رکھیے، محدثین کرام نے داڑھی کے وجوب پر کتابیں لکھی. کوئی معمولی یہ سنت نہیں ہے، یہ معمولی فرض نہیں ہے، یہ معمولی امر رسول نہیں. یہ ایسا گناہ شروع ہے جس کے اندر کوئی نہ لذت ہے، نقصان ہی نقصان. بتاؤ داڑھی منڈوا کے کیا کیا ہے تم؟ کوئی فائدہ ہوا ہے مالی؟ کبھی کاروباری کوئی فائدہ بتلاؤ؟ میں داڑھی منڈوانے 30 سال ہو گئے، میں نے یہ چیز لبھی ہے داڑھی دی منان دی برکت نال، کوئی گل تے دسو. سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمت اللہ علیہ فرما کرتے سن، ایک عقیدے کا کفر اور شرک ہوتا ہے، ایک عمل کا کفر اور شرک ہوتا ہے، اور ایک صورت کا کفر اور شرک ہوتا ہے. فرماتے یہ داڑھی جو ہے یہ صورت کا کفر بھی ہے اور شرک. اللہ اس کا رسول کہہ رہا ہے داڑھی رکھو، بندہ کہتا ہے نہیں رکھ. یہ داڑھی کفار سے مشابہت ہے مڈوانا. من تصبح بقوم فهو منهم، پیغمبر کا حکم جڑا کسی نال مشابہت کرے گا قیامت والے دن انہاں چوں اٹھے. اللہ دے بندو سوچو تو صحیح، داڑھی منڈوائی ہے تے ویکھیا کینو ہے جدا تہن چہرہ پسند؟ ہر بندے دا ہر مسئلے کوئی نہ کوئی آئیڈیل ہوندا ہے، داڑھی منڈوان تہاڈا آئیڈیل کو
نام لو اس بدبخت کا جس کا چہرہ تمہیں پسند آیا ہے اور تم نے داڑھی منڈوانے کا اس کی صورت نو پسند کر کے فیصلہ کی ہے، یا پوچھو ہم سے کہ ہم نے کیوں رکھی ہے، ہمیں چہرہ پسند آیا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے وہ آئیڈیل نمونہ ہے، قائد ہے، امام ہے، مطاع ہے، مقتدا ہے، جدا تو پسند ہے اس بدبخت کا نام دس کیڑا عیسائی ہے، کیڑا یہودی ہے، کیڑا کافر ہے، کیڑا مجوسی ہے، کیڑا بےمان ہے جہاں تن چہرہ پسند آئے اور تصا کیا اسی قربان ہو جائیے، ساڑا بوتھا بھی اینج ہونا چاہیے. آخر کوئی بندہ آئیڈیل ہوں زمانے چ ہماری تو خواہش ہے کہ ہمارا چہرہ ایسا ہو جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ داڑھی سے سجتا تھا، ایسے سجے. منڈوان والا کوئی بندہ تے پیش کرو نا، با فلانا سنو جی ویکھو جی کمال نہیں، ہوں بڑا سونا نظر آسی اونج دے بنن دی کوشش کر رہے ہیں تے تسی سانو اس پاسے جان ہی نہیں دے رہے، کوئی ہیرا کوئی دسو تے صحیح، سانو کوئی لبھے موتی، وہ ہے کیڑا؟ کون ہے ساری کائنات تو خوبصورت؟ وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر محمد مصطفیٰ خوبصورت ہے تو پھر مانیے چہرہ، عبادت ان جیسی، صورت کافروں جیسی، ایمان ان جیسا، نماز ان جیسی، روزہ ان جیسا، زکات ان جیسی، اور صورت مصطفیٰ کی پسند نہیں. آخر کیوں؟ پیغمبر کے حسن میں نقص بتلائیے. کون سا نقص تھا محمد مصطفیٰ کے چہرے پاک میں؟ امی عائشہ فرمایا کر دیا سن پیغمبر کے چہرے کو دیکھ کے کہ آسمان کے سورج، ایک آسمان کا سورج ہے اور ایک زمین کا سورج ہے، آسمان کا سورج دن کو چڑھتا ہے، رات کو غروب ہوتا ہے، میرا محمد وہ سورج ہے جو دن کو بھی چمکتا ہے، رات کو بھی چمکتا ہے. یہ ہے محمد مصطفیٰ کا وہ چہرہ. چہرے کا اتنا احترام تھا، اکرام تھا، بس نماز پڑھ رہے ایویں چہرہ آسمان ال اٹھے. میرا قبلہ بیت المقدس نہیں، بیت اللہ ہونا چاہیے. اسی وقت جبریل آئے اور آپ کے چہرے کا ذکر کیا اور فرمایا قد نرا تقلب وجهک فی السماء. اے محبوب، اللہ فرما رہے ہم دیکھ رہے تھے آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھتا تھا، ہم نے تمہارے چہرے کے اٹھنے کی لاج رکھ لی ہے، ہم نے قبلہ تبدیل کر دیا. وہ سیدنا جابر کی روایت تھوڑے ذہن چ نہیں کہ چودھویں رات کا چاند تھا اور مسجد نبی مصطفیٰ لیٹے ہوئے تھے، آپ کے وجود پر سرخ رنگ کی چادر تھی، چہرہ مبارک ننگا تھا. جابر فرماتے میں مسجد نبی کیا میں ویکھیا آسمان دے چند چڑھیا چودھویں دا چمک پوری دمک تے، میں ایک باری وہ ول ویکھیا، ایک باری مصطفیٰ ول ویکھیا، پھر میں وہ ویکیا، پھر مصطفیٰ ول ویکیا، آخر تو میں فیصلہ کیتا کہ اے چاند تو سونا نہیں، محمد کا چہرہ تجھ سے بھی صاف ہے. یہ وہ حسین و جمال کے وہ پیکر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو طالب آپ کے چچا نے کیا سی نکاح کے موقع پر، خدیجہ دے نکاح دے موقع دے واز کر رہا سن، اے عرب کے لوگوں سن لو، اگر خدیجہ جیسی کوئی عورت، خاتون شرافت میں اور مال میں اس سے آگے کوئی نہیں ہے تو سن لو، میرے محمد جیسا حسین پورے مکہ میں کوئی نہیں ہے. یہاں لکھ ہے مفسرین نے، ابو طالب مکے والوں کو دیکھا تھا، کہنا یہ چاہیے تھا کہ محمد جیسا خوبصورت رب کی مخلوق میں کوئی نہیں. دیکھو میں نے اپنے کانوں سے سنا، لوگ مزاق کرتے ہیں داڑھی ایڈا داڑ رکھے منہ تے انج گل کرن، کیا قصور ہے اس داڑھی کا، اس کو مزاق کیوں کیا تم، قصور انسان کا ہے. کیا داڑھی منڈوانے والے قصور نہیں کرتے؟ جیلاں داڑیاں نال بھرین، داڑھی منڈے نال نہیں بھرین. داڑھی والا قصور کرے، جرم کرے، اس قصور اس جرم کو برا کہیے، اس داڑھی کو کیوں برا کہتے ہو؟ یہ تو محمد مصطفیٰ کی سن لو، یہ تانا کیوں نہیں دیتے کہ کلمہ پڑھ کے گناہ کیتا ہے، داڑھی کو کیوں
کریتے اور کیوں تان کرتے اس داڑھی پر؟ سنیا میں نے اپنے کہانوں سے اصل جہاں داڑھی والا ویکیا جی بے وقوف ہی ویکیا. یقین جانو بے تین لوگوں کے جملے جہاں داڑھی والا ویکیا بے وقوف ہی ویکیا. اس ظالم نو پتا نہیں یہ جملہ کہنے تو بعد میں مسلمان بھی ہے وہاں. یعنی تو پھر ویکیا ہی کچھ نہیں, تو امی نہیں ویکیا ہونا. پھر جہاں میں داڑھی والا ویکیا جی بے وقوف ویکیا, ابو نے ویکیا یا اپنی امی نے ویکیا ہوئے گا. تو ویکیا کی داڑھی والا پتا ہے کون ہے؟ قال ابن ام لا تاخذ بلحیتی ولا براسی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بھائی ہارون پیغمبر دی داڑھی نو پکڑے ہوئے ہیں. یہ اللہ کا نبی ہے اور داڑھی والا جڑا ویکھیا بے وقوف ویکھیا. پتا ہے کس کس کو تم نے کہا ہے بے وقوف؟ اپنے ایمان کا گلہ کیجیے, ایمان کا محاسبہ کیجیے. کلمہ پڑھی, کون تھے داڑھی والے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر و عمر عثمان و علی طلحہ زبیر سعد سعید, ڈیڑھ لاکھ جماعت میں کوئی ایک داڑھی مڈوانے والا شخص کا نام پیش کرو. ڈیڑھ لاکھ صحابہ کرام, یہاں سو اہل حدیث ہو سوال ہی پیدا نہیں. سو داڑھی رکھ لیں, پنجیاں نہیں رکھنی, پچہتر منان گے. ڈیڑھ لاکھ صحابہ ہے محمد مصطفیٰ کا, ایک بھی ایسا نہیں ہے جو داڑھی کو کٹوائے یا مٹوائے. صحابہ کرام یہ انداز یاد رکھیے, داڑھی منڈوانا عورتوں سے مشابت. اور حدیث ہے سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, حدیث سنیے. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام نے ان مردوں پر لعنت کی ہے جو عورتوں سے مشابہت کرتے ہیں. پوری امت کے علماء کا اجماع ہے کہ داڑھی منڈوانا عورتوں سے مشابہت. کسی بندے دی داڑھی نہ ہوگی نا, اللہ لو کھودا ہوئے انہوں رشتہ کو نہیں دینا. وہ کھودا ہے, ایڈی نفرت کھودے تو جڑے آپ کھودے بنے ہو کھودے ہو. جڑا خود 100 روپیہ دے کے کھودے جا بن دے اور روزانہ, یہ کھودا پن نہیں ہے. کھودا انسان بوڑھا ہو جائے تو گلی میں بچے دیکھو اس کو ہنستے ہیں کہ اے ویکھو جناب کھودا ہے, داڑھی کوئی نہیں بابا ہے تیری داڑھی کوئی. اس کا مطلب ہے یہ نقص ہے, ماننا پڑے گا یہ مرد کا نقص ہے. اور ایک سرگودا میں ساتھی ہے, نام نہیں لیتا, کھودا ہے اور شہر میں دکان ہے, کاروبار کرتا ہے. یقین جانیو میرے پاس آ کے رو رہا تھا کہ مجھے برادری میں رشتہ کو نہیں دیتا داڑھی کے نہ ہونے کی وجہ سے. کہتا ہے دعا کرو جی داڑھی ہو جائے. میں کہا کہ جب منڈوائی پھر دینا نا واسطے دعا کیوں نہ کرے. یعنی وہ رو رہا کہ اللہ کرے میری داڑھی دے وال ہو گاون, تو جڑا رکھی پھر جدی آئے ہوئے نے وہ منڈوائی پھرتا ہے کہ میں کھودا بننا چاہتا تھا, اللہ نے من مرد بنایا کیوں, میں تو زنا نہیں بننا سا. دعا کرو رات نو تہجد ویلے کہ یا اللہ میں نو مرد بنا ہی نہیں, میری جنس بدل دے, تو قادر ہے, مجھے پسند نہیں ہے مرد ہونا. باقی سارے آسائے مرد پسند ہیں سوائے داڑھی. ویسے کہتے ہو ہم مرد ہیں اور داڑھی رکھنا پسند نہیں کرتے ہو, یہ تو مرد کا حسن ہے. شیطان نے بات کئی سی, قرآن پڑھی, جب رب نے فرما تو ملون لانتی پھٹکار, شیطان نے کیا سی ہے میرے اللہ, جے تو من پھٹکار پائی دیتی ہے لانتی بنا ہی دیتا ہے, پھر ویکھنا کہ میں تیرے بندے گمراہ کراں گا اور گمراہ دے انداز کی ہون گے. جڑے انداز نے وہ سننا, انہاں چو ایک انداز ولا امرنہن, فرمایا اے اللہ ولا امرنہم, میں حکم دیاں گا. شیطان کہہ رہا میں حکم دیاں گا کس بات کا؟ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, میں وسوسے پاواں گا, اے اللہ تیری صورت بنانے پر وہ راضی نہیں ہوں گی, میں تبدیل کروا دوں. شیطان وعدہ کر کے آیا ہے کہ میں نہیں رہنے دوں گا چہرے پر داڑھی.
تسیں کئی مردوں نے ویکھیا ہونا انہوں کن سوائی پھرتے ہوں، وہ مرکیا پائی پھرتے ہوں، یہ کیا بننا چاہتے ہیں؟ عورت مرکیا مرد، کوئی نک سوائی پھرتا ہے، کوئی کن سوائی پھرتا ہے، کوئی عورتان پیچھا وال لمبے لمبے رکھی پھرتا ہے، اور پھر کوئی ٹور چنا مرد عورتیں جیسی اپنا آدھا ہے، تو کوئی بول ہی چاہتا ہے میں آئی سا، یعنی زنانی بننے کی کوشش کر۔ یہ ساری مشابہت عورت سے جو حرام ہے، شیطان کا یہ وعدہ تھا اللہ کے دربار میں، میں تیری تخلیق کو بدلوا دوں گا۔ اللہ فرماتا ہے اور تہاڈے نال وعدے کردا ہے، تہاڈے نال ارزو جتلاندا ہے، تم صحیح کہہ کر رہے ہو، صحیح کر رہے ہو، یاد رکھنا شیطان کے پیچھے نہ لگ۔ سنیے، یہ داڑھی منڈوانا اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہے، اور یہ اعلانیہ اور کبیرہ گناہ ہے، جب تک توبہ نہ ہو یہ معاف نہیں ہو، اس کے لیے توبہ کرنی پڑے گی، ندامت شرمندی اختیار کر کے اس گناہ سے مستقل توبہ ہو۔ اللہ دی قسم ہے، قرآن پڑھ کے دیکھیے، سینکڑوں آیات کی مخالفت کرتا ہے وہ شخص جو داڑھی منڈواتا ہے، ایک آیت نہیں سینکڑوں آیات۔ قرآن پڑھی، جس آیت کو کھولیے ذرا پڑھیے، فرما ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، ترجمہ کیجیے، جڑی شاید تو رسول اللہ دیون او لے لو، جس تو تن منع کرن رک، کیا رسول نے داڑھی دی ہے اور منڈوانے سے روکا ہے؟ جڑا داڑھی منڈواندا ہے اس آیت کے سری مخالف۔ قرآن پاک پڑھی، فَلْيَذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ أَمْرَهُ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ڈر جاؤ، اس لو بندے نو ڈر جانا چاہیے جو حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں، کہ دنیا میں انہیں اللہ کی گرفت، عذاب، فتنے اور دردناک عذاب نہ ہو۔ ہر وہ آیت لکھ لو قرآن پاک دی، ساری وہ آیات جن جن آیات میں رسول کی اطاعت کا حکم ہے، داڑھی منڈوانے والا ہر اس آیت کا مخالف کرتا ہے اور نافرمانی کرتا ہے۔ ہر وہ حدیث جس میں اتباع اور صاحب پیغمبر دی اطاعت کا ذکر ہے، ہر اس حدیث کی مخالفت کرتا ہے وہ شخص جو داڑھی منڈواتا ہے، کتراتا ہے۔ پورا ایک فرقہ ہے ہمارے ملک میں، وہ پیر ساوی کہتے ہیں، ساوی کے مرید ہیں، جمال الدین ساوی تھا، اس کی سنت سمجھ کے داڑھی وہ منڈواتے ہیں، مونچھ بھی منڈواتے ہیں، اوپر رنگ لال رنگ دی ٹوپی ہوتی ہے، مونچھ تے داڑھی بالکل صاف، پیر ساوی کے وہ مرید ہیں۔ پتا کیا کہتے آج جڑا ساڑا پیر ساوی ہے جمال الدین ساوی، ایک عورت کو پھنس کے آئی تو وہ زنا پہ مجبور کیا، وہ بات خواہ بات میں چلے گئے، وہاں جا کے داڑھی منڈوا دی، عورت نے دیکھا بدصورت محسوس ہوئی، انہیں باہر کٹ چھوڑیا، لہذا یہ پیر کی سنت ہے کہ داڑھی کو صاف کر۔ پورا فرقہ داڑھی منڈوا رہا ہے صرف اپنے پیر کی اس بیوقوفی کی وجہ سے، بیوقوفی، عورت تھی گناہ پر آمادہ کر رہی تھی، نہ کرتے کوئی اور کوئی طریقہ اختیار بھی ہو سکتا تھا۔ سید نذیر حسین محدث دہلوی کا واقعہ موجود ہے سیرت کی کتب، طالب علم جاتا تھا کسی گھر میں روٹی لینے کے لیے، عورت نے دعوت گناہ دی دروازہ بند کر دیا، وہ بات میں جا کے گندگی چہرے پہ مل لی، عورت سے نفرت کی اور باہر نکال دیا، واپس آئے، سردی دی شدت سی، نہائے، سردی لگ گئی اور نمونیا ہوا، مر گئے، اور اللہ نے اس کی میت سے خوشبو کو جاری کر دی۔ زنا سے بچنا تھا، یہ بھی طریقہ ہو سکتا، وہ بیچارہ بات ہی داغے داڑھی منڈواتا رہے، جیسا وہ بیوقوف تھا ویسے آگے مرید۔ آج تک یہ سلسلہ جاری ہے ساری، یاد رکھیے، یہ داڑھی حکم رسول ہے، یہ فرض ہے، امت پر واجب ہے،
مردوں پر لازم ہے، اور مرد جو نہیں رکھتا وہ عورتوں کے مشابہت کرتا ہے، جو نہیں رکھتا وہ مشرکین مجوسیوں کی مشابہت کرتا ہے، جو نہیں رکھتا اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، جو نہیں رکھتا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لعنت کا حقدار مستحق ہے، جو نہیں رکھتا وہ تارک سنت ہے، جو نہیں رکھتا وہ اللہ کی فطرت کو تبجرہ فطرت کا جو اللہ نے بنائی ہے اس کا مخالف ہے، جو نہیں رکھتا وہ شیطان کے حکم کی پیروی کر کے تخلیق الہی کو تبدیل کرتا ہے، اور جو نہیں رکھتا وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے، جو داڑھی نہیں رکھتا اگر اسی حالت میں مر گیا تو یہ توبہ کے بغیر مرے گا اسی حالت پر، اور یہ گناہ معاف نہیں ہوگا، اور جس حالت میں مرے گا اسی حالت میں اٹھے گا، اور داڑھی منڈوانے والے کافر کو بھی محمد مصطفیٰ دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، تم جب مر گئے حوض کوثر پہ کس منہ سے جاؤ گے، وہاں تو پلانے والے چہرے کے داڑھی سجی ہوئی ہے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم، عبرت پکڑیے، گناہ سے توبہ کیجیے، اور آنے دیجیے اس مظلوم داڑھی کو، اس کا مسئلہ نہ بنائیے، کچھ نہیں کہتی تمہیں، اور اتنے سال مخالفت کر کے منڈوا کے دیکھ لیا ہے، اب چھوڑ کے بھی دیکھو، توبہ کر، ان کو آنے دو چہروں پر اس بال کو، اللہ کی قسم ان بالوں کا اللہ حیا کرے گا، تمہاری دعائیں قبول ہوں، اللہ تمہیں عزت دے گا، وقار سے نوازے گا، چھوڑ دو کینچیوں کی شرارتیں، یہ کینچی جو بابے لگاتے ہو نا، بابے سفید داڑیوں والے بزرگ، بس چلو اون تو نہیں منڈوانی، اور شرم تھلو کینچی، کینچیوں کی شرارتیں چھوڑ دو، یہ بوڑھی شرارتیں جو ہیں اس کو چھوڑے، آنے دیں اس کو، بڑھنے دو، جہاں جاتی ہے داڑھی کو بڑھاؤ، وافر کرو، کچھ نہیں کہتی، نہ اس پر کینچی چلے، نہ اس پر استرا چلے، مجھے میں سمجھ نہیں آتی، مجھے چھوٹی چھوٹی رکھ کے پھر در پتہ نہیں ایک ہی نہیں سننا، ایک تو چلو بڑی ہے، وہ تو محبوب علیہ السلام کی سنت ہے، حکم ہے، جڑا منڈوائی پھرتا ہے اس نے بھی چلو کوئی پسند ہے تو انہیں منڈوا دیتی، جڑا چھوٹی رکھی پھرتا ہے میں نے سمجھنے پر رکھی بھی پھرتا ہے تو نہیں بھی رکھی پھرتا، یہ عجیب درمیان ہے، نہ ہیچ ہے نہ شیچ، پر اے کیوں درمیان والی راستہ کیڑا، یا اس کو بڑھا دو، آنے دو، معاف کرو، چھوڑو، یہ اللہ اس کے رسول کا حکم ہے، باقی سارے کدے کن بھی مہربانی کر کے کینچی مارو، ایک پاس کٹ کے رکھ دو، پتہ لگے ماشاء اللہ بڑا مہربان، باقی جسم کے سارے اعصاب پسند ہیں، اس داڑھی کا قصور کیا، جرم کیا ہے اس کا، تو آئیے آج سے اللہ سے یہ توبہ کر، اللہ سے یہ عہد کرے کہ یہ مسئلہ تھا، یہ گناہ کبیرہ تھا، میں اللہ تیرے سے ڈر کے، اور یاد رکھنا یہ کمائی جو آپ 150 روپے دے کے داڑھی منڈوا دے ہو، یہ پیسے حرام کی کمائی، کمانے والا بھی حرام کی کمائی کما رہا ہے، اس کی کمائی حرام کی، حمام پہ چلانے والے نائیوں کو چاہیے کوئی اور کاروبار کرو، اللہ کے بندو صرف داڑھی شیو کرنا چھوڑ دو، بال کی کٹائی کرو اور پیسے لو، یہ داڑھی مونڈ کے پیسے کمانا، بچوں کو یہ بال لوگوں کے، جراثیم لوگوں کے، بال لوگوں کے، اس کے بھی بیماریاں تمہارے گھروں میں، اور تمہاری یہ لعنت پھٹکار پیغمبر کی حدیث کی مخالفت، کیا جواب دو گے قیامت والے دن، یہ بچوں کو حرام کی کمائی کھلا جاؤ گے، یہ مغفرت کی دعا کرے گے، چھوڑ دو اپنی دکانوں پر حمام والوں کو کرائے پر دینا دکان، یہ بھی حرام، اس کی کمائی جو کرایہ وصول کر رہے ہو یہ بھی حرام کا ہے، یہ بھی مشکوک، اس لیے کہ اس نے ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ میں تعاون جائز نہیں ہے، وہ تمہاری دکان پر، تمہاری زمین پر، تمہاری ملکیت پر اللہ اس کے رسول کی بغاوت کر رہے اور تم اس کا کرایہ وصول کر رہے ہو، یہ جائز نہیں ہے، اللہ سے ڈریے، یہ کبیرہ گناہ ہے، اس سے معافی مانگیے،
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، طریقے کو، شریعت کو اپنائیے۔ چہرے کا یہ تاج ہے، نور ہے، اس کو چہرے پہ آنے دیجئے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم سنت کی پیروی کریں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔